अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। होप करता हूँ आप सब ठीक हो गए अपने अपने घरों में। वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज था सैटरडे, हमें जाना था स्कूल के साथ पिकनिक। अभी मैं रास्ते से ही चल रहा था, मैंने घर से व्लॉग स्टार्ट नहीं किया, मैंने आधे रास्ते ही में व्लॉग स्टार्ट किया क्योंकि घर से बहुत देर हुआ था। फिर हमें निकलना था घर से 6 AM को। तो फिर मैं स्कूल पहुँचने ही वाला था और गाड़ी भी नहीं आई थी, हमें फिर रुकना पड़ा 10-20 मिनट। सार लोग ने बोला हम चाडोरा पहुँचेंगे फिर करेंगे डिसाइड कहाँ जाना है। फिर डिसाइड किया सब लोगों ने हम जाएंगे पहलगाम। ये अनंतनाग की व्यू है, देखो कितनी अच्छी व्यू है आ रही है। जब हम गाड़ी में थे, हम मिलेंगे सीधे पहलगाम में। अब पहलगाम पहुँचते ही हम गए लेवेंडर पार्क में। जब हम अंदर गए लेवेंडर पार्क के अंदर, पहले ही चढ़े हम एक ब्रिज पर जहाँ पर अच्छी व्यू आ रही थी पीछे से और साफ पानी भी था मेरे पीछे। मुझे मन कर रहा था कि मैं इसी में नहा लूँ और मैं जाने ही वाला था। मुझे फ्रेंड ने बोला कि सर ने क्या बोला गाड़ी में, इस पानी के सामने ज़्यादा मत जाना। तो फिर मैंने फ्रेंड को बोला चलो हम आप खाते हैं कुछ, और मुझे बहुत भूख लगी और आपको भी लगी होगी। तो फिर चले हम खाने कुछ। जब हम जा रहे थे खाने को कुछ, मैंने फ्रेंड को बोला देखो कुछ लोग हमें देख रहे थे। फिर मुझे बहुत हंसी आई और जब मुझे कुछ लोग देख रहे थे सामने से, तो बहुत बड़े थे वो लोग। उन लोगों ने मुझे पहचाना और वो आए मेरे सामने और पिक्स भी लिए उन लोगों ने। लेकिन ये बात है इस लेवेंडर पार्क में, यहाँ पर किसी भी जगह खाना नहीं मिलता है, लेकिन व्यू यहाँ की मुझे बहुत अच्छी लगी। व्यू मिलती थी यहाँ पे। मैंने फ्रेंड को बोला हम रील्स बनाएंगे यहाँ पर, लेकिन मैंने रील्स नहीं बनाए क्योंकि मैंने अपने फ्रेंड को बोला कि यहाँ पर बहुत लोग हैं, ये लोग यहाँ पर फिर हमें एंजॉय करने नहीं देंगे। तो फिर चले हम, मैंने फ्रेंड को बोला गाड़ी में हमारे खाना हम वही खाएंगे, फिर करते हैं अच्छे से एंजॉय। खाना शाना हमने खा लिया, फिर आए हम जिप लाइन के सामने। जिप लाइन हमारे सामने ही थी और देखो कोई पीछे से देख रहा था। मुझे हंसी आती है लेकिन मैंने अपनी हंसी को रोक लिया। मैंने सोचा कि ये क्या सोच लेगा कि ये व्लॉग बना रहा है और हंस रहा है। फिर हम चढ़े जिप लाइन पे। तो मैं आया यहाँ से, अब लगाने हैं मुझे। वेट ठीक है सर। बहुत डर लग रहा है मुझे। डर के आगे जीत। अच्छा बैठे नीचे, जैसे सीट पे बैठे, चेयर पे बैठे। लेवेंडर पार्क से हम निकल गए, फिर आए जू। नीचे एक पार्क थी जिसको बोलते हैं लेदर पार्क। मेरे फ्रेंड ने बोला, मुझे पता नहीं था कि इसको क्या बोलते हैं। फिर चढ़े हम इस ब्रिज पे। मुझे इस ब्रिज पे रील्स बनाने थे क्योंकि मुझे ये ब्रिज बहुत अच्छा लगा था। हमने डांस किया एक लड़की के साथ। बोल रहे थे ये उवेजार का कोई रिश्तेदार है, इसको अपने साथ डांस करवा लो। फिर मैंने इसको अपने साथ डांस करवा लिया, लेकिन बहुत ही अच्छा लड़का था और बहुत ही इसने अच्छा भी डांस किया मेरे साथ और बहुत ही मज़ा आया इसके साथ।
مجھے اس لڑکی کے ساتھ بہت ہی اچھا لگا ڈانس کرتے ہوئے. میں بولا چلو ہم چلتے ہیں یہاں سے, جاتے ہیں اشمقام. پھر فائنلی گائز پہنچے ہیں ہم اشمقام. ابھی ہم چڑھے اوپر, تو ابھی ہمیں چڑھنا تھا سیڑھیوں سے. جب میں نے اوپر نظر ڈالی تو میں نے اپنے فرینڈ کو بولا یار ہمیں کہاں چڑھنا ہے. اس نے بولا زیارت اوپر ہے. میں نے نیچے ہی دیکھی تھی اوپر زیارت. مجھے نہیں لگا تھا کہ یہ اتنا دور ہوگا یہ زیارت. تو میں نے سوچا مجھے جانا ہے اور مجھے اپنے کے لیے دعائیں بھی مانگنی ہو, اور میں بھی بہت بیمار ہوں اور بہت ہی چیزیں تھے یہاں پہ. مجھے کچھ کھانے کا من کر رہا تھا لیکن مام نے گھر سے بولا تھا کہ کچھ مت کھانا. پھر میں نے کچھ بھی نہیں کھایا. یہاں سے 20-30 سیڑھیے پیچھے ہو گئے تھے, بٹ میں بہت تھک گیا تھا. اور کچھ لوگ مجھے غور سے دیکھ بھی رہے تھے, سوچ رہے تھے یہ کون ہے. ہم چڑھ ہی رہے تھے اوپر. مجھے بہت ہی چیزیں تھے اور یہاں سے اور وہاں سے, یار کیا ہی بولوں آپ کو, کتنا میں نے برداشت کیا وہاں پہ. اور یہ میں نے دیکھا تھا کچھ. میں نے سوچا جب میں اوپر سے آؤں گا پھر لے جاؤں گا اسی دکان سے یہ چیز. جب ہم اوپر پہنچے ہم نے ساری سیڑھیاں پار کر لیے تھے, اور میں نے اپنے فرینڈ کو بولا یار آپ کتنا ٹائم لگے گا. اس نے بولا ہم پہنچ گئے. پہلے شوز رکھتے ہیں کہیں پر کسی سیف جگہ پر, تو ہم نے شوز رکھ لیے تھے اور پہلے وضو کرنا تھا, پھر جانا تھا اوپر آستان. پھر نکلے ہم وضو کرنے اوپر. میں نے جب وضو کر لیا میں نے پانی ڈالی تھی آنکھوں پر. آپ لوگ دیکھ سکتے ہو میرے آنکھیں کتنی خراب ہو چکے ہیں اور ریڈ بھی ہو چکے ہیں. پیچھے سے کچھ لوگ دیکھ رہے تھے, پتہ نہیں کون تھے. مجھے یہاں کی ویو بہت اچھی لگی. آپ لوگ دیکھ سکتے ہو میرے پیچھے کتنی ویو اچھی آ رہی تھی. کچھ لوگ جو ہے پیچھے سے آواز دے رہے تھے, پتہ نہیں کون تھے یہ لوگ مجھے شاید بلا رہے تھے. میں نے ان لوگوں کو بولا میں پہلے اوپر سے آتا ہوں زیارت کر کے پھر آپ لوگوں سے ملتا ہوں. ہم جا ہی رہے تھے, ایک فرینڈ نے بولا کہ میں نے ابھی تک وضو نہیں کیا. میں نے سوچا پھر میں دکھاتا ہوں فی الحال آپ لوگوں کو نیچے سے آستان کی ویو. زیارت جو ہے اوپر ماشاءاللہ ضرور لکھنا آج کومنٹ میں. میں چلا زیارت پہ اوپر. ہم نیچے سے نہیں جا سکتے ہیں. کسی نے مجھے بولا نیچے کہ آپ نہیں جا سکتے ہو کیونکہ یہاں پر بہت بھیڑ ہے, 1 گھنٹہ لگے گا اندر جانے میں. پھر چڑھے ہم اس راستے سے جو شارٹ کٹ تھا اوپر تک جانے کو. ہم گئے ادھر سے, یہ پہاڑ پہ ہے یہ زیارت اشمقام پر. تو آپ یہاں پر بہت ہی ہوائیں آ رہے تھے اور بہت ہی سکون آ رہا تھا مجھے یہاں پہ. میں نے دعائیں بھی مانگی اپنے لیے, اپنے آڈینس کے لیے, اور خدا سے بولا کہ میرے آڈینس کو ٹھیک رکھنا. زیارت کر کے میں نیچے آیا. پھر مجھے ملے اپنے فینز. ان کے ٹیچرز بھی میرے فین تھے اور یہ لڑکیاں بھی میرے فین تھے. بہت ہی اچھی لڑکیاں تھیں اور ان کے ٹیچرز بھی بہت اچھے تھے. میں نے پھر اپنے فرینڈ کو بولا یار چلتے ہیں یہاں سے, یہاں پہ بھیڑ ہو جائیں گی. میں نے ان کو پکچرز دی, ہم چلے پھر یہاں سے. پھر میں نے ان کو فوٹوز وغیرہ دیے اور نیچے آیا, لیا تبروک کر کے لیے اور اپنے فرینڈس کے لیے لایا کچھ, اپنے گھر والوں کے لیے لایا کچھ. اور میں نے پاور بینک بھی آج ساتھ نہیں لایا تھا, میرا فون بھی ڈاؤن ہو چکا تھا. مجھے لگتا ہے کہ مجھے یہیں پر یہ ولاگ اینڈ کرنا پڑے گا. مجھے پھر یہاں پر کچھ فینز اور ملے, ان کو بھی دیا میں نے پکچرز. اچھا چلو کرتے ہیں آج کا ولاگ اینڈ. شکریہ, بائے بائے.